वड में कशीदा हालात, मुसल्ह तसादुम में तब्दील, 2 अफराद के ज़ख्मी होने की इतलात। माटर गोला लगने से वड कॉलेज की इमारत मुतासिर, मुसल्ह तसादुम रोकने में कबायली सरबराह सियासतदान मुतहरिक। मेंगल कबाइल के खिलाफ निजी मलेशिया ताहाल मोर्चजन, कशीदगी बरकरार, बाजार समेत तमाम कारोबारी मराकज़ बंद। कानून नाफिज करने वाले अदारों की बारी नफरी की गश्त जारी, सेहत के मराकज़ में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। वड में कानून की रिट मौजूद नहीं, सरदार अख्तर मेंगल के घर पर राकटों और माटर गोलों से हमले किए जा रहे हैं। आगा हसन बलूच की प्रेस कॉन्फ्रेंस। आज जुलाई की 20 तारीख है, दिन जुमरात, और इस वक्त बलूचिस्तान में शब के 10 बज रहे हैं। बलूचिस्तान अफेयर्स की उर्दू न्यूज़ बुलेटिन सरशपे अहवाल के साथ मैं हूं मकबूल नासिर। शब वशबात। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के ज़राए के मुताबिक वड में गुज़िश्ता कई हफ्तों से सरकारी हिमायत याफ्ता शख्स की निजी मलेशिया मेंगल कबाइल के खिलाफ मुसल्ह अफराद मोर्चा जन हैं और इलाके में हालात दिगर गु होने के साथ खौफ व हरास का माहौल पैदा किया जा चुका है। BNP के मुताबिक कई हफ्तों से कशीदगी बरकरार थी, जबकि बुध की शाम से निजी मलेशिया की जानिब से बड़े हथियारों का आज़ादाना इस्तेमाल किया जा रहा है। माटर गोला लगने से वड इंटर कॉलेज की इमारत को शदीद नुकसान पहुंचा है। ज़राए के मुताबिक फायरिंग से 2 अफराद के ज़ख्मी होने की भी इतलात हैं, जबकि इलाके में कानून नाफिज करने वाले अदारों की बारी नफरी मुतवातिर गश्त कर रही है। ज़राए के मुताबिक इलाके में कशीदगी के सबब तमाम बाजार और कारोबारी मराकज़ बंद कर दिए गए हैं, जबकि ज़िलाई महकमा सेहत के हुक्काम ने इमरजेंसी नाफिज कर दी है और स्टाफ की छुट्टियाँ ख़त्म करके हर हाल में मौजूद रहने का हुक्म दिया गया है। ज़राए के मुताबिक वड में शाहरा के अतराफ में कायम 2 निजी चेक पोस्टें हटा दी गई हैं। डिप्टी कमिश्नर खुशदार जमील अहमद और FC की जानिब से कार्रवाई करते हुए निजी चेक पोस्टों को हटा दिया गया है और वहाँ पर बलूचिस्तान कांस्टेबलरी व लेवीज़ की चेक पोस्टें कायम की जा रही हैं। इंतज़ामिया व दीगर सिक्योरिटी अदारों के एहलकार शाहरा पर मौजूद हैं, जबकि इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए BNP के मरकज़ी सेक्रेटरी इतलात व वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी आगा हसन बलोच व दीगर ने कहा है कि आज बलूचिस्तान में एक यजीदियत बरपा है। वड की कशीदा सूरत हाल के ज़िम्मेदार चंद लोग हैं। एक ऐसा बंदा जो यूनियन कौंसिल का इंतखाब भी नहीं जीत सकता, वो सरदार अख्तर मेंगल के घर और कबीले पर हमला आवर है। सरदार अख्तर मेंगल के घर पर राकटों और माटर गोलों से हमले किए जा रहे हैं। फ़िरकावारियत फैलाने वालों और मजलूम इंसानों को मारने वालों की तहवील में आज भी 20 के करीब लोग हैं। उनके टार्चर सेल्स, जिनमें 4 ख़वातीन भी शामिल हैं, जिनमें से एक खातून तशद्दुद के बायस फौत हो गई। वड में जदीद हथियार कहाँ से आए? गुज़िश्ता रात से वड में जिस तरह भारी हथियारों का इस्तेमाल किया जा रहा है, ऐसा लगता है कि कानून नाफिज करने वालों की कोई रिट मौजूद नहीं। जबकि PDM के सरबराह व जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान, साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान व जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा नवाब असलम रईसानी, BNP अवामी के मरकज़ी सदर व साबिक वज़ीर असरार उल्लाह ज़हरी वड में मुसल्ह तसादुम पर तशवीश का इज़हार करते हुए कहा है कि रियासती अदारे और कबायली अमायदीन जंग बंदी के लिए फौरी इक़दामात करें। क्वेटा में फायरिंग से एक शख्स कत्ल, कोस्टल हाईवे पर हादसे में 2 अफराद हलाक। पुलिस राय के मुताबिक नवा किली के रिहायशी सैयद ऐनुद्दीन को फातिमा जिन्ना पार्क के करीब नामालूम मुसल्लम मोटरसाइकिल सवार ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। ज़राए के मुताबिक कोस्टल हाईवे पर सवर डैम के नज़दीक अल्तला कोच पंक्चर होने के बायस सड़क किनारे खड़ी थी, जिसके ड्राइवर और क्लीनर बस के टायर तब्दील कर रहे थे। इसी असना में कराची से ग्वादर आने वाली अल उस्मान कंपनी के नाइट सर्विस कोच ने उसे सामने से टक्कर मार दी, जिससे अल-तलाल कोच के ड्राइवर उस्ताद उबैद खान वल्दे मियार खान और क्लीनर वहीद अहमद वल्दे पिंडोक बलोच मौके पर हलाक हो गए। दोनों का ताल्लुक़ रईस गोट कराची से बताया जाता है। खुदार यूनिवर्सिटी में तलबा के एहतजाज से तदरीसी अमल मुअत्तल होगा, मसले के हल के लिए कमेटी बनाई जाए, ब्यूटा। खुशदार प्रेस क्लब में पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए जॉइंट एक्शन कमेटी बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी खुशदार के टीचर्स एसोसिएशन ब्यूटा के रहनुमाओं ने कहा है कि इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी खुशदार में इंतज़ामिया और तलबा के दरमियान जारी तनाज़ा से न सिर्फ तलबा की तालीम और वक्त ज़ाया हो रहा है, बल्कि यूनिवर्सिटी की भी मुल्की सतह पर बदनामी हो रही है। चांसलर गवर्नर बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया और तलबा के दरमियान जारी तनाज़ा के हल के लिए कमेटी तश्कील दें। तलबा भूख हड़ताल पर बैठे हैं। इंतज़ामिया और तलबा के दरमियान मुआहदे भी हुए, लेकिन उन पर अमल दरामद नहीं हो सका, जिसकी वजह से तलबा ने फिर से एहतजाज शुरू किया।
انہوں نے کہا ہے کہ جن اساتذہ کرام کو باہر PhD کروائی جاتی ہے انہیں بعد میں یہاں انتظامی پوسٹوں پر تعینات کر کے اصولوں کی خلاف ورزی کی جاتی ہے۔ حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ PhD کرنے کے بعد ان کی صلاحیتوں سے طلباء کو مستفید کروا دیتے ہیں۔ گورنر جو کہ چانسلر بھی ہیں فوری طور پر تنازع کو حل کر کے تدریسی تعطل ختم کرائیں۔ ہراسمنٹ کے خلاف شیخ زید اسپتال کی ینگ نرسز سراپا احتجاج، اسپتال کے باہر دھرنا دے دیا۔ کوئٹہ میں بلوچستان لیبر فیڈریشن کی مہنگائی، بے روزگاری اور سرکاری ملازمین کی حق تلفیوں کے خلاف احتجاجی ریلی۔ خاران میں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی ماڈل اسٹڈی سینٹر کے ممکنہ منتقلی کے خلاف طلباء کی احتجاجی ریلی و مظاہرہ۔ ہراسمنٹ کے خلاف شیخ زید اسپتال کوئٹہ کی ینگ نرسز سراپا احتجاج، ینگ نرسز نے شیخ زید اسپتال کے باہر دھرنا دے دیا۔ انہوں نے شدید نعرے بازی بھی کی۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ خواتین کو جان بوجھ کر ہراساں کیا جا رہا ہے اور فون کر کے دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ خواتین کے ہاسٹل میں لڑکوں کو رہائش دی جا رہی ہے جس سے خواتین خود کو غیر محفوظ سمجھ رہی ہیں۔ انہوں نے اعلیٰ حکام کو نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ بلوچستان لیبر فیڈریشن کی جانب سے مہنگائی، بے روزگاری، خوردنی اشیاء، بجلی، گیس، LPG کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ، بلا جواز ٹیکس لگانے اور ملازمین و مزدوروں کے مسائل حل نہ کرنے اور دوران سروس فوت ملازمین کے حقیقی ورثاء کی بھرتیوں کا عمل شروع نہ کرنے، 20 تا 30 سال سے تعینات ملازمین کی اپ گریڈیشن نہ ہونے، محکمہ QDA کے مزدور رہنماؤں کو جدوجہد کی پاداش میں ملازمتوں سے برخاست کرنے کے خلاف اور مطالبات کے لیے کوئٹہ میں ریلی نکالی گئی۔ خاران کے طلباء برادری اور سیاسی و سماجی رہنماؤں کا علامہ اقبال یونیورسٹی خاران کے کیمپس کو خاران سے شفٹ کرنے کی سازش کے خلاف چیف چوک تا خاران پریس کلب احتجاجی ریلی اور خاران پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرے سے شرکاء نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خاران کے نوجوانوں کو سوچے سمجھے منصوبے کے تحت تعلیم سے دور کیا جا رہا ہے جو علاقے کے تعلیم یافتہ نوجوانوں کے ساتھ ظلم اور ناانصافی ہے۔ انہوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ وہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی خاران کیمپس کی علاقے سے شفٹنگ کا نوٹس لیں، بصورت دیگر خاران کے سیاسی و قبائلی عمائدین اور سول سوسائٹی سے مل کر بھرپور احتجاجی تحریک چلائیں گے۔ دن بھر کی اہم خبروں اور حالات حاضر پر مشتمل بلوچستان افیئرز کا ریڈیو نیوز سرشپ احوال، جس کو آپ ہر شب بلوچستان وقت کے مطابق رات 10 بجے بلوچستان افیئرز کا YouTube چینل اور ویب سائٹ پر سن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ایپل، گوگل اور دیگر پوڈ کاسٹ پیج پر بھی ہمارے بلوچی اور اردو نیوز کے ساتھ ساتھ دیگر پوڈ کاسٹ مفت سن سکتے ہیں۔ عالمی اور علاقائی خبریں۔ IMF شرائط پوری کیے بغیر پاکستان بحران سے نہیں نکل پائے گا، بلومبرگ۔ IMF سربراہ نے پاکستان کے قرضے کو بارڈر لائن ڈیبیٹ قرار دیا ہے۔ بلومبرگ کے مطابق کرسٹینا جارجیوا نے تازہ ترین TV انٹرویو میں پاکستان کے لیے تازہ معاہدے کی شرائط پر مکمل عمل کو لازم قرار دیا۔ پاکستان کی موجودہ صورتحال میں قرضوں کی شرائط پر عمل درآمد کو استحکام کے لیے ناگزیر قرار دیا۔ شرائط پورا کیے بغیر پاکستان بحران سے نہیں نکل پائے گا۔ پاکستان کی ریٹنگ میں مزید کمی حاصل کیے گئے قرضے کی واپسی کے امکانات کو معدوم کر سکتی ہے۔ پاکستان کو IMF پروگرام پر بے لاگ عمل درآمد ہی آئندہ کے قرض معاہدہ کی ضمانت بن سکتا ہے۔ وقت آنے پر IMF پاکستان کی نئی منتخب حکومت کے ساتھ بھی معاملات طے کرے گا۔ بیرون ملک سے آنے والے پاکستانی 4 ماہ تک بغیر ٹیکس دیے موبائل استعمال کر سکیں گے، وزیر اعظم۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ بیرون ملک سے آنے والے پاکستانی 2 سے 4 ماہ تک ٹیکس دیے بغیر اپنی موبائل استعمال کر سکیں گے، جبکہ اس میں 120 دن کی مزید توسیع بھی کی جا سکے گی۔ سمندر پر پاکستانیوں کے موبائل فونز کے لیے عارضی رجسٹریشن کے نظام کے اجرا کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے شہباز شریف نے کہا ہے کہ سمندر پر پاکستانیوں کی نشاندہی پر ذاتی موبائل فون پر کسٹم ڈیوٹی کی میعاد 2 ماہ سے بڑھا کر 120 دن کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ تارکین وطن کے لیے عارضی رجسٹریشن آن لائن نظام کا اجرا کیا ہے۔ اس پر وفاقی وزیر IT اور وزارت کے اعلیٰ حکام فیڈرل بورڈ آف ریونیو FBR، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی PTA کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ ایک اہم ڈیوائس ہے جو سمندر پار لاکھوں پاکستانیوں کے لیے ایک بہترین سہولت ہے۔ انہیں یہ سہولت گھر بیٹھے میسر آئے گی اور وہ 4 ماہ تک بغیر ٹیکس دیے اپنا فون استعمال کر سکیں گے، جس میں 120 دن کی توسیع بھی دی جائے گی۔ بنگلہ دیش کی وزیر اعظم کی برطرفی کے لیے اپوزیشن کا تاریخی احتجاج، جھڑپوں میں کارکن ہلاک۔ آئندہ سال جنوری میں ہونے والے انتخابات سے قبل وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کی برطرفی کا مطالبہ کے دوران بنگلہ دیش کی اپوزیشن نے تاریخی احتجاج کیا۔
اس دوران جھڑپوں کے باعث اپوزیشن کا ایک کارکن ہلاک ہو گیا۔ عرب میڈیا کے مطابق حزب اختلاف کے ہزاروں کارکنوں نے چھلچلاتی دھوپ کو نہ مانتے ہوئے دارالحکومت ڈھاکہ اور دیگر شہروں میں مارچ کیا اور حسینہ کے استعفیٰ کا مطالبہ کیا۔ حسینہ واجد کی عوامی لیگ 2009 سے دنیا کے 8ویں سب سے زیادہ آبادی والے ملک پر حکومت کر رہی ہے اور اس پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور بدعنوانی کے الزامات ہیں۔ الجزیرہ کے مطابق حزب اختلاف کی بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی BNP کی قیادت سابق وزیر اعظم خالدہ ضیاء اور درجنوں چھوٹے اتحادیوں نے حسینہ واجد کے عہدے سے دستبردار ہونے اور انتخابات ایک غیر جانبدار نگران حکومت کے تحت کرانے کے لیے ملک بھر میں مظاہروں کی کال دی ہے۔ آپ یوٹیوب پر اردو نیوز بلیٹن شب 10 بجے اور فیس بک پر 10:30 بجے ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہماری ویب سائٹ اور یوٹیوب چینل وزٹ کریں۔ اس بلیٹن کے ایڈیٹر تھے قمبر مالک بلوچ اور تکنیکی ایڈیٹر تھے عمر کریم بلوچ۔ مجھے بلوچستان افیئرز کی ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے۔ شب و شبات۔